औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आए हैं कि जिसको आप इशा की नमाज के बाद करेंगे तो इंशाअल्लाह खैर और बरकतें नसीब होंगी। बहुत ही कम वक़्त में होने वाला बहुत मुजर्रब वजीफ़ा, चंद ही मिनटों में ये अमल हो जाएगा, लेकिन इसके बहुत दूरस्त नताइज हैं, बहुत इसकी बरकतें हैं, बहुत इसके फ़ायदे हैं। इस अमल को करने वाला कभी भी खाली नहीं रहता। अल्लाह ताला के हुक्म से उसको दुनिया की हर चीज़ मिल जाती है, दुनिया के साथ साथ उसकी आखिरत भी संवर जाती है। हमने इस अमल को किस तरह से करना है, ये एक सूरह कौसर का अमल है। इसको हमने एक तस्बीह के साथ मिलाकर पढ़ना है। जब आप इस तरीके से इस अमल को कर लेंगे तो इंशाअल्लाह आप खुद देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी किस तरह से संवर गई है। इन्ना आतोइना कल कौसर, सूरह कौसर के साथ हमने एक तस्बीह मिलाकर पढ़नी है, और जब दोनों को मिलाकर हम पढ़ेंगे तो इन दोनों की तासीर इतनी ज़्यादा हो जाती है कि इंशाअल्लाह इस अमल को करने से इंसान की ज़िंदगी रंग दी जाती है। इस बाबरकत अमल को जानने से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। नाज़रीन किराम, आज का अमल बहुत ही बाबरकत अमल है। हमने इस अमल को एक ख़ास तरीके से करना है। करने में ये बहुत छोटा सा है, बहुत मुख्तसर सा अमल है, लेकिन ज़िंदगी की कोई मुश्किल, कोई हाजत ऐसी नहीं है जो इस अमल से पूरी ना हो। अगर आपके घर में कोई मसला है, कोई मसाइल हैं, तो इस अमल को कर लें, इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो ख़त्म हो जाएंगे। अगर रोज़ी रोज़गार का मसला है तो वो भी अल्लाह के हुक्म से ख़त्म हो जाएगा। अगर कोई तंगी है तो तंगियाँ ऐसे ख़त्म होंगी कि जैसे वो थी ही नहीं। आप लोग इस अमल को पूरे खुलूस के साथ कर लें। लोग कहते हैं कि हम वजीफ़े करते हैं लेकिन इसका असर नहीं है, तो इसके पीछे वजह भी तो जानिए कि क्या वजह है। अल्लाह का कलाम तो हक है, सच है। जो भी दिल से अल्लाह का कलाम पढ़ता है, अल्लाह को पुकारता है, अल्लाह ताला ज़रूर सुनता है। तो फिर वो कौन सी कमियां और कोताहियां जो हमारे अपने ही अंदर हैं, जिनको हम अगर दूर कर लेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी दुआएं भी कबूल होंगी, हमारे वजीफ़े भी कामयाब होंगे। वजीफ़ा करने के लिए सबसे पहली शर्त ये होती है कि जब भी आप कोई वजीफ़ा करें तो सिद्क़े दिल के साथ किया करें, पूरे खुलूस के साथ किया करें। इस तरह से जब आप पूरे फोकस होकर और खुलूस के साथ वजीफ़ा करते हैं तो अल्लाह ताला ज़रूर बरकत देते हैं। चलें अब हम अपने आज के वजीफ़े की तरफ चलते हैं। आज का वजीफ़ा हमारा मुख्तसर सा वजीफ़ा है, लेकिन बड़ा मुजर्रब है। आपने इस वजीफ़े को कुछ इस तरह से करना है कि रात को इशा की नमाज अदा करने के बाद आपने जब दुआ मांग लेनी है, नमाज से फारिग हो जाना है, तो उसके बाद उसी जगह पर बैठे रहना है, जाए नमाज पर बैठे रहना है, उसी मुसल्ले पर बैठे रहना है कि जिस पर आपने अपनी नमाज इशा अदा की थी। अब आपने एक मरतबा औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ लेना है। फिर उसके बाद आपने एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेना है। फिर उसके बाद आपने 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, कोई भी छोटे से छोटा दुरूद जो आपको याद हो वो आप पढ़ लें। 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सूरह कौसर को पढ़ना है। चले हम भी पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतोइना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियाका हुवल अब्तर। ये छोटी सी बहुत जामिया सूरत
قرآن پاک کی پارہ نمبر 30 میں ہے۔ اس سورت کو دولت کے ساتھ خاص نسبت حاصل ہے۔ اس کو آپ نے عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا، 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، پھر اس کے بعد آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم اس سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہے تو تسبیح کے دانوں پر گن کر شمار کر لیں، نہیں تو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر آپ گن کر 21 مرتبہ سورہ کوثر مبارکہ کو پڑھ لیں۔ اس میں انسان کے لیے بشارت ہے کہ بے شک اگر انسان کو کوئی تنگی ہے، کوئی مشکل ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور تنگی کے بعد راحت دیں گے، ضرور اللہ تعالیٰ انسان کی کمیوں کو پورا کریں گے، ضرور اللہ تعالیٰ انسان کی محرومیوں کو دور کر دیتے ہیں۔ اس لیے وقتی آزمائشوں پر انسان کو اپنا دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، وقتی آزمائشوں پر انسان کو نا امید نہیں ہونا چاہیے، اللہ کے اوپر امید رکھنی چاہیے، اور انشاءاللہ جب آپ امید کے ساتھ اس عمل کو کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی کمیوں کو دور کر دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو راحتوں میں بدل دیں گے۔ سورہ کوثر کا عمل اور اس کے ساتھ آپ نے ایک تسبیح کو ملا لینا ہے۔ یہ وہ تسبیح ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو بہت عزیز ہے۔ جب آپ سورہ کوثر کا یہ عمل اس طرح سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسائل حل کر دیں گے۔ وہ مبارک تسبیح کون سی ہے؟ آپ سب بہن بھائیوں نے اس کلمہ مبارک کو سنا ہوگا، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ آپ نے اس تسبیح کو کس طرح سے کرنا ہے؟ ہم نے جب یہ وظیفہ شروع کیا تھا تو ہم نے سب سے پہلے تعوذ اور تسمیہ ایک مرتبہ پڑھ لیا تھا، پھر اس کے بعد ہم نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تھا، پھر اس کے بعد ہم نے 21 مرتبہ گن کر کاؤنٹ کر کے سورہ کوثر مبارکہ کو پڑھ لیا تھا۔ اس کے فوراً بعد آپ نے اپنی جگہ سے اٹھنا نہیں ہے، بلکہ اسی جگہ پر بیٹھے ہوئے لا حول ولا قوت الا باللہ کی ایک تسبیح کرنی ہے، یعنی 100 مرتبہ آپ نے لا حول ولا قوت کو پڑھ لینا ہے، اور پڑھتے وقت آپ اللہ تعالیٰ سے عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنی دعا کو، جو آپ کا مقصد ہے، جو آپ کی حاجت ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے۔ اپنی حاجتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے معافی کے طلبگار ہوتے ہوئے آپ نے 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھ لینا ہے۔ اس کا اگر ہم ترجمہ دیکھیں تو اس کا کتنا خوبصورت ترجمہ ہے کہ نہیں گناہ سے بچنے کی طاقت مگر اللہ کی مدد سے، کہ انسان کو اگر اللہ کی مدد حاصل ہو جائے تو انسان گناہوں سے بھی بچ جاتا ہے، انسان کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو اس امید کے ساتھ معافی کے طلبگار ہوتے ہوئے اپنی حاجات کو اللہ کے سپرد کرتے ہوئے اس تسبیح کو کریں، اس تسبیح کا سہارا لے کر اللہ سے دعا مانگیں۔ اللہ تعالیٰ غفور اور رحیم ہے، ضرور آپ کی مرادوں کو پورا فرمائیں گے۔ جب آپ 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ کی تسبیح کر چکے ہوں، پھر آخر میں بھی وہ درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے، رو کر گر گڑا کر اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی حاجات کو پیش کرنا ہے، اور جو بھی آپ کی مشکلات ہیں اللہ تعالیٰ سے آپ لوگوں نے
دعا کرنی ہے کہ اللہ اپنی رحمت کے صدقے میں، اس بابرکت عمل کے صدقے میں ان مشکلات کو ختم کر دیں۔ انشاءاللہ چند روز ہی گزریں گے، اللہ تعالیٰ اپنی نظر عنایت فرمائیں گے اور زندگی کی مشکلات کو ختم کر دیں گے، زندگی کی محرومیوں کو ختم کر دیں گے۔ انشاءاللہ اللہ دست غیب سے مدد فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں اور اللہ پاک کے 99 بابرکت ناموں میں سے کوئی ایک نام بھی کمنٹ باکس میں تحریر کر دیں۔ جزاک